अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 2 फरवरी 2023 है और आज दिन है जुमेरात का। इस वीडियो के अंदर पाकिस्तान से मुताल्लिक अहम ताज़ा और बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इंतकामी कार्रवाइयाँ तेज़ हो चुकी हैं। इम्पोर्टेड हुकूमत की जानिब से सियासी मुखालिफिन को न सिर्फ इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया जा रहा है बल्कि उनको जेलों में भी डाला जा रहा है। रात के नाज़रीन किराम, इमरान खान के इत्तेहादी शेख रशीद को गिरफ्तार किया गया और उन्हें थाने में बंद कर दिया गया है। इसी तरह से पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी, मशहूर सहाफ़ी इमरान रियाज को भी गिरफ्तार कर लिया गया जब वो एयरपोर्ट पर मौजूद थे और वो एयरपोर्ट से बाहर सफ़र कर रहे थे। उन्हें गिरफ्तार FIA की जानिब से किया गया है और जो उनके खिलाफ FIA की उनके खिलाफ जो रिपोर्ट सामने आई है कि किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया है, तो वजह बताई गई है कि चूंकि उन्होंने जनरल बाजवा पर तनकीद की थी और उन्होंने पाकिस्तान की आवाम में नफरत फैलाने की कोशिश की थी, इस वजह से उन्हें गिरफ्तार किया गया है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के अंदर अगर कोई पाकिस्तान के अंदर फ़ौज में जो हाज़िर सर्विस अफसरान होते हैं उनके खिलाफ तनकीद करना या उनके खिलाफ बात करना, ये अगरचे जुर्म हो सकता है, लेकिन जो शख्स रिटायर हो जाए और ख़ुद जनरल बाजवा ने कहा था कि मैं अब गुमनामी में चला जाऊंगा, तो जब वो रिटायर हो गए हैं और उनकी पॉलिसियां और उनके इक़दामात पर अगर कोई तनकीद कर रहा है तो उसे गिरफ्तार करना ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। चुनांचे नाज़रीन किराम, इस हवाले से जो इमरान खान हैं उनकी गिरफ्तारी की भी कोशिश हो रही है। आज की खबर के मुताबिक इमरान खान को नाहिल करने का मंसूबा है और फिर गिरफ्तारी के ऑर्डर सामने आएंगे। बल्कि इमरान खान की जमात के जो कुछ अहम लोग हैं वो ये भी बता रहे हैं कि ज़मान पार्क पर धावा भी बोला जा सकता है, यानी उन्हें अदालत के अंदर चलने वाले केसेस में नाहिल या गिरफ्तार होने के फ़ैसलों से पहले ही गिरफ्तार किया जा सकता है। तो इस हवाले से भी रिहर्सल की जा रही है और इस हवाले से भी मुशावरतें और प्लान वगैरह मुरतब किए जा रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन किराम, इस वक्त एक और जो आज बड़ा फ़ैसला आया है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की नाहली के हवाले से एक केस चल रहा है जिसमें इमरान खान की मुबैना तौर पर जो बेटी हैं टहरियान, उनके हवाले से कहा जा रहा है कि उन्होंने उनकी मालूमात छुपाई हैं, लिहाजा उन्हें नाहिल किया जाए। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनकी जानिब से एक लार्जर बेंच बना दिया गया है और लार्जर बेंच बनाने का मतलब यही है कि फ़ैसला मुमकिन तौर पर इमरान खान के अगेंस्ट भी आ सकता है, जैसा कि बाज़ लोगों की राय है। तो इसलिए नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं सियासी तौर पर वो काफ़ी तल्ख हो चुके हैं और इमरान खान की गिरफ्तारी और इमरान खान की जमात के खिलाड़ियों की गिरफ्तारी इस बात की अलामत हैं कि मौजूदा जो हुकूमत है ये अंधी हो चुकी है इंतकाम के लिए। और ये सब इसलिए किया जा रहा है कि मरीम नवाज़ की ख्वाहिश है, नवाज़ शरीफ की ख्वाहिश है। जब से मरीम नवाज़ पाकिस्तान में आई है उन्हें गिरफ़्तार करना शुरू कर दिया है। जो मरीम नवाज़ पर तनकीद करने वाले लोग हैं उन्हें गिरफ़्तार करना शुरू कर दिया गया है। चुनांचे इस सिलसिले में नाज़रीन किराम, जो पाकिस्तान के हालात हैं वो तेज़ी से बदल रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी परवान चढ़ रही है, जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान के अंदर मुआशी तौर पर दिवालिया निकल चुका है। तो सियासी हालात को मज़ीद ख़राब करके पाकिस्तान के अंदर मज़ीद इंतशार और फसाद पैदा करने की कोशिश की जा रही है और दुश्मन तो चाहता ही ये है। और दुश्मनों की अगर आप तारीख़ उठाकर देखें तो आपको ये पता चलेगा कि जो बैरूनी ताकतें हैं वो पहले मुसलमान मुल्कों में हालात ख़राब करती हैं, आवाम और सियासतदानों के दरमियान दूरियां पैदा करती हैं, आवाम को एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़ा करती हैं और मुख्तलिफ़ इदारों के ख़िलाफ़ लोगों में जो दरारें हैं वो डालती हैं और फिर उसके बाद वो खेल खेलती हैं जो इससे पहले मुख्तलिफ़ मुल्कों में खेला गया है। तो बहरहाल नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे सामने एक और ख़बर भी मौजूद है। ख़बर यह है कि पेशावर के अंदर जो 3 दिन पहले धमाका हुआ उस हवाले से मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें सामने आ रही हैं। आज इस हवाले से जो KP के जो IG हैं, KP पुलिस के जो चीफ़ हैं, उनका यह बयान मेरे सामने मौजूद है जिसके अंदर KP पुलिस के जो IG हैं उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने कहा है, IG खैबर पख्तूनख्वा मौज़म जान अंसारी ने कहा है कि पेशावर पुलिस लाइन्स खुदकुश धमाके पर पुलिस जवानों को एहतजाज पर ना उकसाया जाए, बगावत पर ना उकसाया जाए और ना लाशों पर सियासत की जाए। उन्होंने कहा कि IG KP ने कहा कि पुलिस लाइन धमाका ड्रोन नहीं बल्कि खुदकुश हमला था, क्योंकि ये सोशल मीडिया पर कल से ये चेमगोइयाँ चल रही हैं
کہ کے پی کے اندر جو دھماکہ ہوا تھا یہ ڈرون حملہ تھا اور اس طرح سے جیکٹ سے دھماکہ نہیں ہو سکتا ہے. تو اس پر انہوں نے کہا کہ یہ ڈرون نہیں بلکہ خود کش حملہ تھا. جوانوں کو گمراہ کر کے سڑکوں پر نکالنے کو برداشت نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ جنازوں کی تدفین سے فارغ نہیں ہوئے کہ نیا طوفان کھڑا کر دیا گیا ہے. ہم غم میں ہیں، لہٰذا افواہوں سے ہمارے دکھ میں مزید اضافہ نہ کیا جائے. جوانوں کو سڑکوں پر لانا کسی صورت قابل قبول نہیں ہے اور ایک ایک شہید کا بدلہ لیں گے. انہوں نے کہا کہ خود کش حملہ آور کی شناخت ہو چکی ہے اور اب دہشت گردوں کے نیٹ ورک کے بھی قریب ہیں. دہشت گرد اکیلا نہیں تھا بلکہ پیچھے پورا نیٹ ورک تھا. خود کش حملہ آور کو ہدف دیا گیا جو کہ 12:36 پر پولیس لائنز میں داخل ہوا. آئی جی کے پی نے کہا کہ خود کش حملہ آور کا پتہ لگا لیا ہے، اس کا چہرہ بھی پتہ چل گیا ہے. خود کش حملہ آور پولیس یونیفارم میں موٹر سائیکل پر آیا تھا، جس نے ہیلمٹ پہنا ہوا تھا. موٹر سائیکل پر انجن اور جو نمبر ہیں وہ جعلی تھا. موٹر سائیکل کو ڈرامہ کر کے سائٹ پر لے کر گیا اور اس نے پولیس لائنز پہنچ کر حوالدار سے پوچھا مسجد کہاں ہے. انہوں نے کہا کہ دھماکے کی CCTV فوٹیج آ گئی ہے. خیبر روڈ سے فوٹیج میں خود کش حملہ آور کا پتہ چلا جس نے ماسک پہنا ہوا تھا. جائے وقوع سے خود کش حملہ آور کا ملنے والا سر اور CCTV فوٹیج میں نظر آنے والا حملہ آور ایک ہی ہے. اس حوالے سے کہا گیا کہ معظم جاں انصاری جو کے پی پولیس کے سربراہ ہیں، انہوں نے کہا کہ ڈرون حملے کے بارے میں جو افواہ پھیلائی گئی یہ بالکل غلط بات ہے. ID لگانے کے شواہد نہیں ملے اور جائے وقوع پر کوئی گڑا نہیں ہے. بم ڈسپوزل یونٹ کی رپورٹ میں دھماکہ خودکش ہے. انہوں نے کہا کہ دھماکے میں TNT بارود استعمال کیا گیا جبکہ بلڈنگز کو گرانے والا بارودی مواد استعمال کیا گیا. زخمی احتیاط کی وجہ سے بچ گئے، ان کو ملبے سے نکالا گیا. دھماکے میں 5 سے 10 لوگ شہید ہوئے ہوں گے لیکن زیادہ اموات 2500 فٹ چھت گرنے سے ہوئیں. 50 فٹ کا ہال تھا جس کے پلرز نہیں تھے جس کے باعث چھت گری. مسجد 50 سال پہلے بنی جبکہ مسجد کمرہ مکمل بند تھا اور پرانا ہال تھا. انہوں نے بتایا کہ 5 سے 10 ہزار ٹیلی فونز کی جیو فینسنگ کر رہے ہیں، البتہ 24 گھنٹے کی فوٹیج دیکھنے کے لیے 1 دن چاہیے. تو یہ پوری پریس کانفرنس کا خلاصہ ہے جو پاکستان کے مختلف میڈیا پر نشر ہوا ہے. تو اس میں جو کل سے شکوک و شبہات چل رہے تھے اس کے حوالے سے جو کے پی پولیس کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا کہ ہم دہشت گردوں کو تو نہیں چھوڑیں گے لیکن ہمارے لوگوں کو، ہمارے جوانوں کو ہمارے خلاف مت اکسائیں، اشتعال مت دلائیں اور یہ بغاوت کے مترادف ہے. لیکن بہرحال ناظرین کرام سوال یہ ہے کہ اس طرح کی دہشت گردی کے واقعات آخر کب تک ہوتے رہیں گے؟ کب تک ان کو روکا جائے گا؟ کب ان کا جو سد باب ہے وہ کیا جائے گا؟ دوسری طرف ناظرین کرام پاکستان کی معاشی حالات کافی خراب ہیں. اس حوالے سے میرے سامنے یہ موجود ہے کہ IMF کی جانب سے ایک تازہ شرط رکھی گئی ہے اور IMF کی جانب سے جو شرط رکھی گئی ہے کہ ہم آپ کو تب پیسے دیں گے جب آپ اس شرط پر عمل کریں گے. چنانچہ اس سلسلے میں عالمی مالیاتی فنڈ IMF نے کہا ہے کہ سرکاری افسران کے جو اثاثے ہیں ان کو پبلک کیا جائے. سرکاری افسران کے اثاثے پبلک کرنے کے لیے اتھارٹی کے قیام کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے. ذرائع FBR کے مطابق IMF نے بیوروکریسی کے بیرون ملک اثاثوں کی تفصیلات مانگ لی ہیں. بیوروکریسی کے بیرون ملک منقولہ اور غیر منقولہ اثاثے پبلک کرنے کا مطالبہ سامنے رکھا گیا ہے. شفافیت اور احتساب کے لیے الیکٹرانک جو چیزیں ہیں، سسٹم ہے، وہ قائم کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ بینک میں اکاؤنٹس کھلوانے سے پہلے بیوروکریسی کے اثاثے چیک کیے جائیں گے. اور اسی طرح سے بتایا جا رہا ہے کہ بینک اکاؤنٹس کھولنے کے لیے 17 سے 22 گریڈ کے افسران کو تمام معلومات دینا ہوگی. تو یہ بڑا ایک مطالبہ سامنے آیا ہے جس میں بیوروکریسی بھی پھنس گئی ہے، سہولت کار بھی اور موجودہ حکمران بھی پھنس گئے ہیں. مسئلہ پاکستان کا یہ ہے کہ پچھلے 75 سالوں سے پاکستان کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا گیا ہے. بیوروکریسی اس میں سر فہرست ہے، سب سے زیادہ انہوں نے لوٹا ہے. چور راستے اور دروازے یہی بتاتے ہیں اور ان کے ذریعے سے پھر سیاستدان جن کو اپنا نام تک لکھنا نہیں آتا، جو اپنے ذاتی جو آباء و اجداد کی یا قبضہ کی ہوئی زمینیں ہیں یا کسی بھی طرح سے وہ پہنچ جاتے ہیں تو وہ ان کے بتائے ہوئے طریقوں کے ذریعے سے کرپشن کرتے ہیں. تو پاکستان کی مسائل کی وجہ پاکستان کی عوام نہیں ہے بلکہ ملک کے حکمران ہیں جو کہ کرپٹ ہیں اور سسٹم ہے. اور اب اسحاق ڈار، آج میرے سامنے ایک اور خبر اسحاق ڈار کی گزری ہے کہ سودی نظام کو فروغ دے کر اللہ اور اللہ کے رسول سے جنگ نہیں لڑ سکتے ہیں. بالکل یہ بات ٹھیک ہے، سودی نظام کو فروغ نہیں دینا چاہیے، لیکن 1992 سے لے کر 2018 تک نواز شریف جب بھی حکمران رہا تو سودی نظام کو انہوں نے ہی فروغ دیا. اور جب پہلی مرتبہ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کی سربراہی میں جو ایک فیصلہ آیا تھا شرعی عدالت کا، تو اس کے خلاف جو اپیل تھی وہ بھی نواز شریف کی جماعت نے کی تھی. اگر سودی نظام کو اسحاق ڈار جیسے لوگ فروغ نہیں دے سکتے ہیں تو سوال یہ ہے کہ پھر کیوں IMF سے سود پر قرضے لینے کے لیے مطالبے کر رہے ہیں؟ سود لکھنے والا، کھانے والا، معاملہ کرنے والا وہ اللہ کے نزدیک مجرم ہے، تو پھر کیوں اسحاق ڈار یہ کر رہے ہیں؟ تو یہ منافقت ہے. لوگوں کو خوش کرنے کے لیے بیانات دے دیتے ہیں کہ ہم سود کے خلاف ہیں،
لیکن اندر سے سارے وہی کام کرتے ہیں. خود اسحاق ڈار کے جو اپنے پیسے ہیں، جو اپنا خزانہ ہے، جو اپنے باہر بنائے ہوئے محلات ہیں، وہ سودی معاملات پر چل رہے ہیں. تو یہ اس لیے دوسروں کو بیوقوف بناتے ہیں، اس لیے عوام کو یہ چیزیں سمجھنی ہوں گی. اب تک کی اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کریں. اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.